سے بہہ گئے. جی دوستو السلام علیکم تمام قابل احترام دوستوں کو, بھائیوں کو, شیخوپورہ پیجن سپورٹس ایڈمن سید احمد السلام, اور یہ ابھی جی استاد عامر اینٹیپو صاحب کا کبوتر بیٹھا ہے جی. ٹائم ہو چکا جی 7:12 پہ, 4:12 پہ جی, اور ان کا چھٹا کبوتر ہے جی. یہ چھٹا چھٹا کبوتر سکھ کبوتر ہے جی ان کا, اور بڑی اچھی ایوریج کے ساتھ بیٹھا ہے. ہمارے اوپر آتے تھے بس بیٹھ گئے. تو یہ ان کی چھت کا ویو, یہ جب ہم ادھر سے گئے ہیں نا جی جی, یہ تب سے پھر رہا ہے تقریباً 2 گھنٹے ہم وہاں پہ بیٹھے ہیں جی, تب کا نکلا ہوا, تب کا نکلا ٹاور ڈے ٹاور اوپر نیچے ہو رہا تھا, یہ ابھی آپ کے سامنے بیٹھے, ابھی آ کے بیٹھے بالکل. اچھا اپی اترے گا ان تھلے؟ ہاں جی پرانے کبوتر اتنے اتر نہیں, یا پھر جال ہونی تیار کروایا نا اوپر والا بازیا تو تقریباً 10 دن پہلے تیار ہوئے, 10 دن اوپر والا جال. ہاں جی ایسا کبوتر تنگ نہیں کر رہے, اتر جانے نہیں سی تھلے پرانے کبوتر ذرا تھوڑا یہ کر دے نے کچھ تے ایک اتر جاندا ہے دروازہ کھول دے تے مگیاں چ ہو جاندا ہے. صحیح صحیح, کیونکہ ٹائم تھوڑا سی پھر پینٹ شینٹ بھی رہ گیا, ہور کافی کام سی سائیڈاں تے کور کرنا سی, وہ ویلڈر نو سی کہ یار تو چھڑ دے ہوندے 10 12 رہ گئے نا, اسی کبوتر بھی باہر کڈنے نے کڈے نہیں سی, او دسا 12 دنوں دے وچ وچ ہی باہر کڈ کے پھڑکاں چھڑکاں مار کے تے تیار کیتا. ٹھیک ہے, میں تو سوالوں کیا سی کہ باڑیوں تو باہر ہی کرواواں گے, لیکن انہوں نے کہا یار کروا. اے صرف اس جگہ تے جاج سی چھوٹا تھا, ہائٹ تے سی 9 فٹ, اپنا 12 فٹ سی کٹوا کے 9 فٹ تک کروا لے سارے مکمل ہی بنوا. ٹھیک ہے, نہیں بڑے زبردست سیٹ اپ بنایا پہلے چھت اوپن سی کچھ نہیں جی, ایسا بڑی چیز تیار سی جی, دو چھتاں بنن اے, دو سائڈ نہ بن گئے ادھروں, پھر میٹرو بن گئی, میٹرو بن گئی, یہ کر کے ساری ہے نا خراب ہو گئی, لوکیشن خراب ہو گئی, لیکن کبوتر تو بیٹھ جاتا ایزی جتنے مرضی. ہاں جی بیٹھ جاتا, بادر مادی رہ گئی ساری بازیاں اڑتی آ رہی ہے. استاد بیٹھے سن داڑی والے اندر بیٹھے سن امجد وٹو کے نال, نام میرا زین شاہ بٹ ہے, لاشم بٹ والے صحیح صحیح بچے لے رہا ہے. اچھا اچھا جی دوستو ماشاء اللہ بہت ہی اچھا شوق پورے شورے پہ جی, کبوتر شوقپور سے سیٹ اپ دکھاؤں جی, یہ ان کا نیچے بریڈر سیٹ اپ ہے, وہ بھی اب تمام دوستوں کو شوق کرواتا ہوں. یہ استاد عامر صاحب کو طوطوں کا شوق ہے جی, تو طوطوں کا یہ شیڈ لگا ہوا ہے مکمل, اور یہ نیچے بریڈر سیٹ اپ ہے, اور یہ دوست اب آپ بیٹھے ہوئے ہیں نیچے. تو سب سے پہلے تو میں اس کبوتر کا شوق کروانا چاہوں گا جو ونر آ رہا ہے. سر جی ونر کبوتر دکھاؤ جڑا ونر آ رہا ہے, سب سے پہلے ان کا شوق کروائیے, باقی بعد چ کروانا. سوڈن والے واسطے مکمل کھانے بنے ہوئے ہیں آرام نال, پیارا شوق بنا, پکڑ کے دکھا دیں گے زیادہ بہتر. اس کا نام کیا ہے جی؟ ہیلمٹ, ہیلمٹ کبوتر. اس کے پر دکھا دیں گے, یہ مجھے دکھائیں, میں اس کو دکھاتا ہوں, یہ آپ کیمرہ پکڑا. یہ جی 7 روزہ کپ میں بہادر آ رہا ہے, 5 روزہ کپ میں بہادر کی پوزیشن لے رہا ہے, اس کے پر دیکھ لیں,
اور یہ نئے دوست حضرات اس چیز کو سیکھیں، ٹھیک ہے جی، کبوتر کو. اور یہ آپ کو اس کی اسٹیمپ پہ دکھاتا چلوں، یہ لاہور کا بہادر کبوتر 5 دن کی ایوریج کے ساتھ آ رہا ہے جی. اور اس کا نام ہیلمٹ کبوتر ہے، ٹھیک ہے جی. یہ دیکھ لیں اس کبوتر کا شوق کریں، یہ بہادر کبوتر ہے، ٹھیک ہے جی. استاد عامر اینڈ ٹیپو کا لاہور سے. آپ کو ان کی چھت پہ یہ شوق بھی دکھا رہا ہوں، چھت پہ کبوتر بھی ان کا بیٹھتا ہوا بھی دکھایا. یہ لاہور کا چیمپئن کبوتر کہہ سکتے ہیں اس کو جی. بہادر کا اعزاز اس کبوتر کے نام ہے، ہیلمٹ کے نام. اور یہ ایک اور کبوتر ساتھ لے کے آئے، یہ جی عامر والا ہمارا، 7-8 سال پرانا کبوتر ہے. استاد عامر والا 7-8 سال پرانا کبوتر، استاد صاحب کی زبانی. یہ بھی 5ویں بازی میں بیٹھا ہے جی، 6-25 پہ. 6-25 پہ ٹھیک ہوگا. یہ جی دیکھیں اسٹمپ پہ لگی ہوئی ہیں باقاعدہ اس کو، کبوتر کو. اور یہ استاد عامر والا کہلاتا ہے جی. اور کبوتر ماشاء اللہ بہت ہی پیارا، یہ دیکھیں ماشاء اللہ بہت ہی پیاری گیم استاد عامر صاحب کی. تو ابھی یہ کبوتر جو ابھی اڑ کے بیٹھا ہوا، وہ ابھی اوپر ہی بیٹھا ہوا ہے. یہ سارے یعنی کہ پرانی بازیوں میں اڑ چکے ہوئے ہیں، اور ہر سال آگے کبوتر آتے ہیں بازیوں میں. اب اس کے رنگ چیک کریں، میاں صاحب والا کبوتر ہے، استاد کے گھر کی بریڈ ہے. صحیح، دیکھیں ماشاء اللہ کبوتر کے رنگ دیکھیں. ایسے کبوتر رات کو بہت ہی آسانی سے گھر بیٹھتے ہیں. اس کی ایک کنی کم ہے ماشاء اللہ، کبوتر بہت ہی پیارے پرندے. دوستوں آپ دوستوں کے شوق کے لیے آپ آج دکھا رہے ہیں، اور استاد صاحب کی خصوصی محنت یہ دیکھیں، ٹھیک ہے جی. اسٹیمپ اس لیے دکھا رہا ہوں کہ لوگ مانتے نہیں ہیں، ٹھیک ہے. وہ کہتے ہیں خالی شوق ہی آپ نے کروایا جی، وہ کبوتر اسٹیمپیں نہیں لگی ہیں یا یہ شو نہیں کروایا. ماشاء اللہ بہت ہی پیارا شوق استاد صاحب کا، دکھا رہا ہوں آپ دوستوں کے ایک ایک کر کے کبوتر. تو ماشاء اللہ بہت ہی پیارا شوق استاد عامر صاحب کا، آپ دوستوں کے پیشے خدمت جناب. اور ماشاء اللہ شوق دکھانے کا مجھے بھی مزہ آ رہا ہے، شوق کرنے کا بھی مزہ آ رہا ہے دوستو. تو آپ کو دکھاتے چلیں، یہ لیا یہ جی کبوتر استاد عامر صاحب کا ایک اور شوق کے لیے آیا. یہ دیکھیں سلور ہیڈ کبوتر ہے جی. اور یہ دیکھیں اس کے اوپر، یہ کتنی بازی میں بیٹھا ہوا جی؟ یہ دو بازی اڑا ہوا، ٹھیک ہے. سلور ہیڈ کے نام سے یہ کبوتر ہے بولیں، اور بہت اچھا کبوتر آپ دوستوں کے شوق کے لیے پیش خدمت شیخوپورہ پجن سپورٹس کے لائیو سیگمنٹ میں آ جائیں، ٹھیک ہے. تو یہ ماشاء اللہ لاہور کا چیمپئن کبوتر تھا جی، ہیلمٹ کبوتر. اور سلارا کبوتر ہے، بہت ہی خوبصورت کبوتر، اور بہت اچھی پروازوں کے ساتھ 60 کے انڈے سے اوپر ایوریج جا رہی ہے آج کی ملا کے اس کی. تو ماشاء اللہ آپ کو شوق دکھایا جی، تو آپ باقی شوق بھی دکھاتے ہیں ساتھ ساتھ. آئیے، اور یہ ایک سائڈ کا یہ ویو ہے استاد عامر صاحب کی چھت کا، اور پھر یہ اس سائڈ پہ یہ ویوز ہے. ایک کبوتر ابھی اڑ کے آ کے بیٹھا ہوا، یہ اوپر بیٹھا ہوا ہے. تو آئیے نیچے چلتے ہیں، ادھر بھی جوڑوں کے بریڈر ہی ہیں. ہاں جی یہ جی بریڈر سیٹ اپ ہے، اس سائڈ پہ بھی یہ کبوتر آپ دیکھ رہے ہوں گے، یہاں پہ بھی کھڈے شڈے بنے ہوئے ہیں. اور یہ نیٹ لگا دیا ہوا ہے، نیٹ لگا دیا. اچھا کیا ہوا، یہاں کھلے رہتے ہیں 24 گھنٹے. ہاں جی کھلے ہوتے ہیں، رات کو بند کر دیتے ہیں. صحیح، دن کو سارا کھلے رہتے ہیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے، ہر جگہ کبوتر ہی کبوتر گئے ہیں ساتھ ساتھ.
اچھا اچھا بڑی بات بڑی بات بڑی بات چلو میں کرتا ہوں ماشاء اللہ ساتھ ساتھ بیٹھ کے شوق کر رہے ہیں اور یہ ان کا بیٹر سیٹ اپ ہے ہاں کبوتر دیکھتے ہیں وہ اپنا کر رہے ہیں ڈش بڑے بھی یہ بھی کھانے شانے ہیں جی ان کے استاد صاحب کا بڑا وسیع شوق ہے اور کبوتر بھی ماشاء اللہ بڑے پیارے انداز سے اچھا 50,000 کبوتر ایک بھائی پوچھ رہے ہیں وہ کون سا کبوتر ہے 50,000 50,000 کبوتر دکھائیں جی ماشاء اللہ استاد صاحب کے کبوتر آپ کو شوق دکھا رہے ہیں استاد صاحب کے بریڈر کبوتر ہیں بہت ہی خوبصورت کبوتر استاد صاحب کے آپ کو دکھا رہا ہوں ٹھیک ہے جی لاہور سے آپ کو شوق کروا رہے ہیں ٹھوکر نیاز بیگ سے آج اور یہ کھانے دیکھیں 2x2 کے ہیں میرے خیال سے نا جی دیکھو بوتر ساتھ ساتھ آؤ ذرا شوق کرو خود باقاعدہ یہ آئے ہیں جی خود شوق کروانے جی جی یہ امام دین کبوتر ہیں جی ٹھیک ہے جی فیمیل ان کی گھینٹی والے کبوتروں میں سے باہر امام دین تھا یہ حاجی مہر اصغر والے کبوتر ہیں حاجی مہر اصغر والے ماشاء اللہ ماشاء اللہ جو چیز ہے جس کی ہے اسی کے والے ہیں بالکل ایک انہیں میں کبوتروں میں سے آپ کو دکھاتا ہوں اسکول والی بریڈ ہے میاں نذیر صاحب کی جو مجھے ملک بابر صاحب نے گفٹ کیا تھا ٹھیک میرے دوست ہیں میں بھی آپ کو بھی پکڑ دوں ٹھیک ہے چڑھ گیا ماشاء اللہ میں نے دکھائے ہیں ایک دفعہ پھر کلیئر کر دیتے ہیں بہت سارے یہ 50,000 ایک لاکھ ہیں بھائی آ گیا یہ اسکول والی بریڈ ہے جی اس کی ماں مجھے ملک بابر بھائی نے گفٹ کی تھی ماشاء اللہ تو یہ بریڈ آپ نے مکمل تیار کی دیا ہاں جی اللہ کا شکر ہے جی اللہ کی کرم نوازی ہے اب 100 کبوتر بھی چھوڑیں کبوتر نہیں بنا سکتے دو بھی چھوڑیں گے اللہ کی کرم نوازی ہے تو بڑے کبوتر بن جائیں گے 200 کبوتر بن جائیں گے بے شک ایسے یہ ہمارے ٹوٹل کبوتر ہیں بھی 4 سے 5 کبوتروں کی اولاد ہیں جتنا بھی کبوتر ہے سارے کبوتر ہاں جی 1500-2000 کبوتر ہیں ہمارے پاس صحیح اتنے کوئی دانا ڈال سکتے ہیں بڑی بات زیادہ بہت کبوتر ہے بڑی تعداد میں کبوتر ہمارے پاس تو شکر ہے اللہ کی بڑی بات بڑی بات یہ کبوتر ہے جی اسکول والی بریڈ سے بنایا گیا کبوتر
یہ گھینٹی والا والے کبوتروں میں سے ابابیل کبوتروں میں سے ابابیل کو ہاں جی اس کا جنگ بھی دیکھتے ہیں ٹھیک ہے وہی میں زوم کر رہا ہوں زبردست سمیٹری پڑوں کو دیکھ رہے ہیں ماشاء اللہ اچھے بھی بہت زیادہ دوست احباب میرے ساتھ لائیو جڑ رہے ہیں تو تمام دوست احباب سے ایک ریکویسٹ کرنا چاہوں گا میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں کمنٹ کریں لائک کریں اور آپ دوستوں کے بہتر شوق کے لیے آپ کو اچھے سے اچھا شوق دکھانے کے لیے آپ دوستوں کے لیے اب چینل بھی بنا دیا گیا ہے شیخوپورہ پجن سپورٹس کے نام سے میرا چینل بھی چل رہا ہے انشاءاللہ مزید اس پہ ورک جاری ہے انشاءاللہ کمپلیٹ ہو چکا ہے اور چینل جو ہے یوٹیوب کا وہ اب دوستوں کے لیے لائیو چل رہا ہے اس کے اوپر بھی شوق چل رہا ہے میرا ویڈیوز اپلوڈ ہو رہی ہیں تمام دوستوں سے اپیل ہے کہ میرا جو چینل ہے شیخوپورہ پجن سپورٹس اس کو سبسکرائب کریں ٹھیک ہے جی کمنٹ کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ آپ کو شوق اور مزید بہتر دکھایا جا سکے تو ساتھ میرے ساتھ آئے کبوتر اور لے کے جی ٹائیگر کبوتر ہیں یہ ٹائیگر کبوتر ہیں اس کی آنکھ تو ہوتا دکھا ماشاء اللہ یہ اس کے پٹھے ہیں ٹھیک ہے اس کبوتر کا جو پڑوں کی تلاش دیتے ہیں جی جی بس بہت ہے شاہ صاحب آ جائیں آپ دوسرے یعنی کے اندر سے وہ ساری وزٹ کروا دیتے ہیں مین میں نے دکھا دیا کبوتر یہ جی کمرہ نمبر ایک کا سیٹ اپ تھا آپ دوستوں کے لیے تو اب آپ کو اور بریڈر جوڑوں کا سیٹ اپ بھی دکھاتے ہیں تو ایک سیٹ اپ یہ بھی ہے کہ جس میں طوطے کبوتر مکس ہیں ٹھیک ہے جی ہیں اندر بھی دکھا دیں یہ جی استاد صاحب کے یہ کبوتر بھی ہیں بریڈرز یہاں پہ پڑے ہوئے ہیں کچھ ٹھیک ہے ان میں انہوں نے طوطے بھی رکھے ہوئے ہیں ان کو طوطوں کا بھی بہت زیادہ شوق ہے تو طوطے بھی ماشاء اللہ اس میں گھوم پھر رہے ہیں اپنی یاشی مار رہے ہیں تو یہ کبوتر کچھ بیٹھے ہوئے ہیں ٹھیک ہے جی بیبی پجن چھوڑے ہوئے انہوں نے تو اس کے ساتھ چلتے ہیں دوسرے کھڈے میں کچھ طوطوں والا تھا یہ جی آ گیا جی کھڈا نمبر دو جی میں نے دکھا دیا جی 50,000 یہ کبوتر عرفان علی صاحب آپ دیکھ سکتے ہیں اور یہ کبوتر آپ دوستوں کو دکھا رہے ہیں صفائی ستھرائی بھی دیکھیے گا ماشاء اللہ بڑی زبردست طریقے سے یہ نیلے کبوتر ہیں زیادہ یہ نیلے کبوتر اور یہ دوسرے کبوتر آپ دوستوں کی پیشہ نظر خدمت شوق استاد عامر ٹیکو صاحب کا یہ کبوتر آپ دوستوں کو دکھا رہے ہیں جی شیخوپورہ پجن سپورٹس لائف سیگمنٹ میں ہاں جی عامر ٹیکو کے نام سے ہے نا ٹیکو صاحب کو مجھے پتا ہے اور ادھر والی سائڈ پہ بھی یہ کبوتر آپ دیکھ سکتے ہیں ٹھیک ہے جی کافی تعداد میں یہ کبوتر ہیں ٹیڈی کبوتر ہیں سارے اچھا اچھا یہ سارے کبوتر جو آپ کو دکھا رہا ہوں یہ ٹیڈی کبوتر بریڈ ہے جی مکمل اور ماشاء اللہ کافی تعداد میں یہ کبوتر ہیں جی استاد صاحب کے پاس اور بیبی پجنس بھی کافی زیادہ ہیں تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کھانوں میں کبوتر بیٹھے ہوئے ٹھیک ہے جی یہ شوق تھا جی آج آپ دوستوں کو دکھا رہے ہیں شیخوپورہ پجن سپورٹس کے لائف سیگمنٹ میں ٹھیک ہے نیچے چلے نیچے جی نیچے بھی دکھا دیں چلو
تو دوستو آپ تمام دوستوں کا میرے ساتھ لائیو جوڑنے کا بہت بہت شکریہ, اور اب آپ کو لے کے چلتے ہیں ان کے ایک مزید اور سیٹ اپ میں جو کہ بریڈر سیٹ اپ ہے, اور وہاں پہ بھی بہت اچھے جوڑے ہیں. تو حاجی اور وہ بھی اب دوستوں کو شوق دکھاتے ہیں لائیو. یہ جی ان کے یہ بھی بریڈر کبوتر ہیں, اور کافی تعداد میں یہ کبوتر یہاں پر بھی موجود ہیں. ٹھیک ہے جی. اچھا یہ گھڑوں میں سیٹ اپ کیا ہوا ہے؟ ہاں جی. اچھا اچھا بڑی بات ہے. یہ جی دیکھیں ایک نیا اسٹائل نئے انداز کے ساتھ شیخوپورہ پولیس فورس میں, اور یہ دیکھیں گھڑے لگے ہوئے ہیں گھڑوں میں, انہوں نے کٹنگ کی ہوئی ہے, اور کٹنگ کر کے یہ مکمل بریڈر جوڑے یہاں پہ چھوڑے ہوئے, اور بیبی پیجنز وغیرہ کافی زیادہ اس میں پل رہے ہیں, اور یہ نیچے بھی کچھ گھوم پھر رہے ہیں جی کبوتر. اور یہ بیبی پیجنز یہاں پہ بھی پلے ہوئے ہیں, اور ادھر دکھائیں آپ کو تو یہ دیکھیے گا ٹھیک ہے, یہ کھڈا نمبر 3-4 میں آ گئے ہیں. بڑے زبردست بہت خوبصورت کبوتر, اور یہ بھی کھڈا جی میں کمگر گولڈن کبوتر, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں فاد عامر صاحب کے, اور بہت تعداد میں کبوتر ہیں جی ان کے پاس. ٹھیک ہے جی, وہ بریڈر جوڑے ہیں خاصن بڑے. تو دوستو ماشاء اللہ کیسا لگا آپ تمام دوستوں کو شوق؟ ٹھیک ہے جی, تو یہ تمام شوق آپ دوستوں کے لیے تھا. تو میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں, شیئر کریں, کمنٹ کریں, اور اپنے تمام دوستوں کے ساتھ اس کو شیئر کر کے شوق کو زیادہ سے زیادہ پھیلائیں, تاکہ شوق زیادہ سے زیادہ دوست اب آپ دیکھ سکیں. اور میں پھر اوپر آ گیا ہوں, موجود ہوں سعد عامر صاحب کی چھت پہ, تو یہ پھر آپ دوستوں کے ساتھ ایک دفعہ چھت کا ویو شیئر کرتا جاؤں گا. ٹھیک ہے جی, تو نیٹورک کا کافی زیادہ پرابلم آ رہا ہے, بار بار ڈسکنیکٹ ہوتا ہے. تو یہ سعد احمد صاحب اور ہمارے بزرگ ساتھ میں ہمارے ساتھ موجود ہیں, تو وہ دوست اگر آج کافی زیادہ ساتھ ٹیپو سب کے پاس بیٹھے ہوئے, تو ان شاء اللہ تعالیٰ پھر آپ کے ساتھ مزید اچھے شوق کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اپنے دوست اپنے بھائی کو دیں اجازت, اللہ پاک تمام دوستوں کو اپنے مان میں رکھے جی. اللہ حافظ.